عید الاضحیٰ کی مبارکباد بھیم گل کے مسلمان اور انجمن کمیٹی بھیم گل کی جانب سے مبارکباد دیتے ہیں، اور خصوصی توجہ اس بات پہ ہے کہ حجاج اکرام بھی اپنا حج کا فریضہ انجام دے چکے ہیں اور سارے عالم کے اندر جو ہے قربانیوں کا مسئلہ چل رہا ہے، قربانی دے رہے ہیں لوگ خوشی سے، اور ہم نے بھی ہماری کمیٹی کی جانب سے جو ممنوع جانور ہے گائے وغیرہ کے تعلق سے سختی سے ہم نے بھی قریشیوں کو اس کے ذبح کرنے کے اوپر پابندی لگا رکھے ہیں، اور اس کے علاوہ جو جانور ہم ذبح کرنے کے لیے یہاں پہ رکھے ہوئے ہیں جیسے بکرے اور پاڑے وغیرہ، یہ جانور جو ہے ہم ذبح کر رہے ہیں، اور جو ہے سو ہمارے پاس بھیم گل بابا پور کے اندر تمام احباب اس بات کے پابند ہیں، اور تمام لوگ اس عید کو، عید الاضحیٰ کو پوری جوش و خروش کے ساتھ عید منا رہے ہیں، اور یہ عید کا سلسلہ آج پہلا دن ہے اور دو دن عید کا سلسلہ اور قربانیوں کا سلسلہ جاری رہے گا، اور تمام لوگوں کو، تمام سارے عالم کے مسلمانوں کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ بہت بہت خوشی کی بات ہے تمام ہندو بھائیوں کو بھی اور تمام لوگوں کو، ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب کو مل جل کے رہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق و ہدایت دے۔ میں جو ہے دعا کرتا ہوں سارے ہندوستان کے لیے، صاحب ہمارے ہندوستان کے اندر امن و امان قائم رہے اور سب کو اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے، تحفظ میں رکھے۔